سڑک پر کھڑی اپنے مدھر آلاپ سے مجھے لبھا رہی ہے. کداچت سروشریشٹھ جلندھر کا اس سے بھی بھیٹ کرنے کا سمے آ گیا ہے. تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ اے دیوی سندری، اب تم جالندھر کی ہو، اب تم پہ میرا آدھیپتیہ ہے. میرے ساتھ چلو اور میرے محل کی شوبھا بڑھاؤ. نہیں کر سکتے اور اس دشتا کا دنڈ تمہیں اوشی نہیں ملے گا. مجھے بھلا کون دنڈت کر سکتا ہے؟ کسی میں نہیں اتنا ساہس. میں نے آج تک جو بھی چاہا ہے اسے کسی نہ کسی پرکار سے پراپت کر لیا، اور اب یہ سندری میری ہے. آج جنگ کی گھڑی کی تم ہار دو، مان شان یا کی جان کا ہو دان، آج دھنوش کے بان پہ اتار دو. آنند ہے پرچنڈ بولے مستکوں کے جھنڈ، آج جنگ کی گھڑی کی تم ہار دو. مان شان یا کی جان کا ہو دان، آج دھنوش کے بان پہ اتار دو. آرمبھ ہے پرچنڈ ارمان تو پورے کروں گا میں. آجانا، اگھوری اور آتما کے ملن سے ایک بچہ جنم لے سکتا ہے، یہ کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا. میں ثابت کروں گا. آجا آجا آجا. Da-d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 a
ये खेल और मैं कैलाश अपनी सेना के साथ आऊंगा और कैलाश पर अपना आधिपत्य स्थापित करूंगा। देखता हूं कौन रोकता है मुझे। Hey!
I'm gonna make it.